ہم جب سواری پر بیٹھیں تو ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک دعا تعلیم فرمائی ہے کہ جب ہم سواری پر بیٹھیں تو ہمیں یہ پڑھنا ہے. کیا؟ تین مرتبہ اللہ اکبر بولیں. اب جیسے آپ کو سائیکل پر بیٹھنا ہے, آپ کو موٹر سائیکل پر بیٹھنا ہے, کار میں بیٹھنا ہے, بس میں بیٹھنا ہے, کسی بھی سواری پر آپ کو بیٹھنا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ہمیں ایک دعا تعلیم فرمائی ہے. تین مرتبہ اللہ اکبر بولیے, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. پھر اس کے بعد پڑھیے سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. اس کے بعد آپ بیٹھ جائیں.